बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, बीए बीएससी वाले हमारे स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारी दुआ भी है कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे। स्टूडेंट, जैसा कि आपको मालूम भी है कि हमने आपके बीए और बीएससी वाले की इंग्लिश है उसके लेक्चर स्टार्ट किए हुए हैं, और आज का लेक्चर भी हमारा ऐसे के हवाले से है, और ये वाला ऐसे भी बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐसे है। इंशाल्लाह अच्छा ऐसे है जो हम आपको दे रहे हैं। अगर आप पूरा भी याद करो, इसमें से कोई अगर आप पैराग्राफ मतलब मिस भी करना चाहो तो कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर आप पूरा तैयार करो तो इसके आपके मार्क्स अच्छे मिलेंगे। तो ऐसे का नाम है वुमेन रूल इन आवर सोसाइटी, या वुमेन प्लेस इन आवर सोसाइटी, या वीमेन इन आवर सोसाइटी, कुछ भी आ जाए तो यही वाला ऐसे है। तो ऐसे चलते हैं सीधा ऐसे की तरफ कि वुमेन प्ले अ वाइटल रोल इन आवर सोसाइटी। ख़वातीन हमारे माशरे में बहुत ही अहम किरदार अदा करती हैं। वी कैन सी, हम देखते हैं, दे प्ले रोल इन एवरी फील्ड, कि वह हर शोबे के अंदर अपना किरदार अदा करती हैं। दे आर परफॉर्मिंग वेरी वेल, वो बहुत ही अच्छा काम कर रही हैं। एवरी वॉक ऑफ द लाइफ, ज़िंदगी के हर शोबे में, वो ज़िंदगी के हर शोबे में अच्छा काम कर रही हैं। इस्लाम रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ द वुमेन, इस्लाम भी समझता है कि ख़वातीन की क्या अहमियत है। दैट्स वाई इस्लाम गेव इक्वलिटी बिटवीन द मेन्स एंड वीमेन, इसलिए इस्लाम भी इस पर यकीन रखता है कि ख़वातीन और मर्द बराबर है। एज अ मदर हर पोजीशन इज़ वेरी यूनिक, ख़वातीन की बैसियत माँ तो बहुत ही बड़ा एक बहुत यूनिक पोजीशन है। शी ब्रिंग्स अप द चिल्ड्रन विद एक्सट्रीम केयर, वो अपने बच्चों की बहुत ज़्यादा देखभाल करती है। फर्स्ट स्कूल ऑफ द चाइल्ड इज़ लैप ऑफ हिज मदर, क्योंकि किसी भी बच्चे की जो पहली स्कूल होता है वो अपनी माँ की गोद होती है। इट इज़ क्वाइट ट्रू, ये बिल्कुल ठीक है कि ग्रेट मैन हैव ग्रेट मदर, कि जितने भी अजीम इंसान गुजरे हैं उनकी जो माएँ थी वो भी बड़ी अजीम इंसान थी। इफ़ द मदर्स आर एजुकेटेड द होल सोसाइटी विल प्रोग्रेस, अगर एक माँ पढ़ी लिखी होगी तो पूरा माशरा तरक्की करेगा। देयर इज़ अ ग्रेट सिंग, ये एक बहुत ही बड़ा मकूला है, ये किसी ने कहा है कि गेव मी गुड मदर्स, क्या आप मुझे अच्छी माएँ दें। आई विल गेव यू ग्रेट नेशन, तो मैं आपको एक अजीम कौम दूंगा। देन वी विल सी द नेशन विल प्रोग्रेस, हम देखेंगे कि जो हमारी कौम है वो तरक्की करेगी। एज फार एज वी कैन थिंक, जहाँ तक हमारा ख्याल है। वीमेंस आर वर्किंग साइड बाई साइड, ख़वातीन शाना बिशाना काम कर रही हैं विद द मैन, मर्दों के साथ, इन आवर सोसाइटी, हमारे माशरे में। वीमेंस गेव बेटर एजुकेशन दैन द मेंस, ख़वातीन को बेहतरीन तालीम देनी चाहिए मर्दों की निस्बत, क्योंकि दे नो व्हाट इज़ लाइफ, ख़वातीन समझती है कि ज़िंदगी क्या है। हाउ टू लिव, उन्होंने कैसे गुजारनी है। हाउ टू वेयर, उन्होंने क्या पहनना है। हाउ टू स्पीक, बोलना कैसे है। हाउ टू वॉक, चलना कैसे है। हाउ टू सिट, हाउ टू मीट, किस तरह बैठना है, किस तरह मिलना है। एल्डर ओल्डर, हाउ टू ईट, बड़े छोटे से कैसे मिलना है। खाना पीना कैसे है। हाउ टू ड्रिंक। दे आर ईगर, वो बहुत ज़्यादा शौक़ रखती हैं टू अर्न मनी, पैसे कमाने के लिए। नॉट ओनली फॉर देमसेल्फ, ना सिर्फ अपने आप के लिए, बट आल्सो फॉर देयर फैमिली, बल्कि अपने ख़ानदान के लिए भी। दे आर आल्सो टेकिंग पार्ट, वो हिस्सा ले रही है इन द प्रोग्रेस ऑफ द कंट्री, मुल्क की तरक्की के अंदर। दे हैव कम फॉरवर्ड, वो सामने आई एज एथलीट, खिलाड़ी के तौर पर। दे हैव आल्सो कम फॉरवर्ड एज अ राइटर, वो लिखने वाले के तौर पर आई हैं। कॉलमिस्ट, कोरस्पेंडेंट, कॉलम लिखने वाला, नुमाइंदे, न्यूज़ कास्टर, खबरें पढ़ने वाले, एक्टर्स, अदाकार, इंजीनियर, डॉक्टर, प्राइम मिनिस्टर, इस तरह के काम उन्होंने किए हैं। रूरल वीमेंस, जो देहात की ख़वातीन हैं, आर वर्क्स इन द फील्ड, वो खेतों में काम करती हैं विद देयर मेल मेंबर्स, अपने मर्दों के साथ, फ्राम डाउन टू डस्क, सुबह से लेकर शाम तक। अब स्टूडेंट नंबर 4, इसमें से कोई भी पैराग्राफ आप स्किप कर सकते हो, अगर आपको ऐसे ज़्यादा लंबा लगे तो कोई भी पैराग्राफ आप स्किप कर लोगे तो उससे कोई इशू आपका नहीं बनेगा। ऑन द अदर साइड, दूसरी सूरत हाल में देखें, वीमेंस आर नॉट इक्वल टू मैन, अगर आप देखें तो ख़वातीन मर्दों के बराबर भी नहीं हैं। दे आर टू डिफरेंस, क्योंकि उनकी जो जिसामत है मुख्तलिफ है। देर इज़ मच डिफरेंट बिटवीन द मैन एंड वीमेन, ख़वातीन और मर्दों में काफ़ी फ़र्क है। बिकॉज ऑफ द मिनॉरिटी ऑफ द मेंस टॉर्चर द वीमेंस, क्योंकि जो मर्द हैं वो बात कहीं पर इनको मिनॉरिटी समझते हैं, उनको जुल्म भी किया जाता है। मोस्ट ऑफ द केस हैपन इन आवर सोसाइटी, इस तरह के काफ़ी सारे केसेस हम अपने माशरे में देखते रहते हैं। हाउएवर ट्रेडिशंस, लेकिन अब जो रवायात हैं वो डज नॉट डाई ईजीली, लेकिन इन मतलब इन रवायात को हम आसानी से ख़त्म नहीं कर सकते। सोसाइटी
treated differently does not give rights and dues to the women. معاشرہ جو ہے وہ خواتین کے ساتھ مختلف سلوک کرتا ہے اور انہیں حقوق نہیں دیتا. There is no difference between the men and women. اگر دیکھا جائے تو خواتین اور مردوں کے یوزول ایکٹیویٹیز جو عام کام ہیں ان میں کوئی فرق نہیں ہے، جس میں کھانا پینا ہے، ایٹنگ، ڈرنکنگ، ورکنگ اینڈ سلیپنگ کے اندر. جنرلی اسپیکنگ آف دا موسٹ مین ڈو ناٹ لائک دا ویمن ٹو گو آؤٹ سائڈ. لیکن کافی سارے ایسے مطلب مرد حضرات ہیں جو خواتین کو اچھا نہیں سمجھتے گھر سے باہر جائیں فار دا ایگزیبیشن. بٹ میجورٹی آف دا ویمن از کمپیلڈ ان آور سوسائٹی. یعنی زیادہ تر جو خواتین ہیں وہ مجبور ہیں کہ اپنے گھروں کے اندر رہ سکیں رہنے پر. اس کے بعد آپ نمبر 6 آپ کا پیراگراف. ڈیورنگ دس ٹائم آف دا اکانومک کرائسس، آج کے بہت بڑے معاشی بحران کی وجہ سے، وین دا مینز آر سفرنگ، جب مردوں کو شکار ہو رہے ہیں فرام ان امپلائمنٹ، بے روزگاری، اینڈ دا لوور ویکس، آمدنی کم ہونا، ہاؤس ہولڈ ریکوائر، اور گھر کی ضروریات، آل دا ممبرز آف دا فیملی، ان کی بڑھ رہی ہیں، پورے خاندان کی، ٹو ورک، انہیں کام کرنا پڑا ہے، اینڈ ایڈ ٹو فیملی انکم، تاکہ خاندانی آمدنی کو بڑھایا جا سکے. کیونکہ آج کل ضروریات زیادہ بڑھ رہی ہیں، لہٰذا گھر کے سارے افراد کو کام کرنا پڑتا ہے. سو دا وائفز ہیو ٹو گو آؤٹ، اس لیے خواتین جو بیویاں ہیں وہ باہر جا رہی ہیں. ورک سو دیٹ دے کوڈ ارن انف ٹو گیو دیئر فیملی، تاکہ وہ کافی کما سکیں اور اپنے خاندانوں کو دے سکیں. سفیشینٹ اسٹینڈرڈ آف دا لیونگ، سفیشینٹ بہترین اسٹینڈرڈ معیار آف دا لیونگ، زندگی کا، یعنی وہ کما سکیں اور اپنے گھر والوں کو زندگی کا ایک بہترین معیار بھی دے سکیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹ اس کا پیراگراف نمبر 7 آپ کے سامنے ہے. وومینز بلانگ ٹو لوور انکم، وہ خواتین جن کا تعلق چھوٹے انکم گروپ سے ہے، رورل کلاس، اور جو دیہاتی علاقے ہیں. Since independence played a role of a family earners، یعنی یہ مطلب پاکستان کی آزادی کے وقت ہی جو خواتین ہیں وہ ایک روزی کمانے والے کے طور پر کام کر رہی ہیں. They have served in the household، انہوں نے جو گھر کی ذمہ داریاں ہیں، گھر کے کام ہیں، rendering their services as such as the cooks، مطلب جو ان کی خدمات ہے گھر کے اندر، مطلب جیسے کہ کھانا پکانا، صاف کرنا، گھر کو صاف کرنا، وہ بھی ساری انہیں ذمہ داریاں یعنی شروع سے آزادی جب سے پاکستان کو حاصل ہوئی وہ کر رہی ہیں. while the lower class women worked all the day، جبکہ جو لوور کلاس خواتین ہیں وہ تو پورا دن کام کریں. to earn 2 meals per day، کہ وہ اپنے for their families، اپنے خاندان کے لیے 2 وقت کی روٹی کمائیں. women's of the people living in their homes، مطلب کیا ہے کہ جو امیر لوگوں کی خواتین ہیں وہ اپنے اپنے گھروں میں رہ رہی ہیں. اب جی نمبر 80. ویمنز ان پاکستان نو فرام دا ریلیٹیولی گریٹر پارٹ آف دا پاکستانی ورکنگ پاپولیشنز اینڈ دیئر کنٹریبیوشن ٹو دا کنٹری. ویمن ان پاکستان کی خواتین نو اب فرام دا ریلیٹیو گریٹر، بہت زیادہ پارٹ حصہ لے رہی ہیں پاکستان ورکنگ پاپولیشن، جو کہ پاکستانی مطلب کام کرنے والی آبادی، اس میں خواتین کا بھی کافی سارا حصہ ہے. دیئر کنٹریبیوشن ٹو دا کنٹری، ملک کے اندر ان کا کافی سارا حصہ ہے. اکانومیکلی اگر آپ معاشی طور پہ دیکھیں، ہیز ایوری سنس بین انکریزنگ، تو دن بدن جو ہے نا ان کا حصہ خواتین کا بڑھتا جا رہا ہے. however men still dominate all the higher post، لیکن ابھی بھی جو مرد ہیں ان کا مطلب نمایاں جو بڑی بڑی پوسٹیں ان پر صرف مرد ہی ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ ہے یا پبلک آفس، سرکاری آفس سے ہے. دا ٹرینڈ از ناؤ چینجنگ، اب یہ ٹرینڈ جو ہے نا وہ تبدیل ہو رہا ہے. ایز دا ویمنز آر بینگ انکریج، کیونکہ خواتین کی بھی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. بائی بینگ اوارڈیڈ ود دا پروموشن، انہیں ترقی دی جائے فار دیئر ہائی کوالٹیز آف دا ورک، ان کے عمدہ کام کی وجہ سے. دا مڈسٹ آف دا پیپل از ان دا رورل کلاس از آلسو چینجنگ. دا مائنڈسٹ آف دا پیپل، یعنی ان لوگوں کا ذہن جو کہ دیہاتی علاقوں میں رہتے ہیں وہ بھی کیا ہوا ہے، تبدیل ہو گیا ہے. دیر از گریٹر اویئرنیس، ان کے اندر بھی بہت بڑی آگاہی آئی ہے. ریگارڈنگ کس لحاظ سے، ریگارڈنگ دی امپورٹینس، اہمیت سے آف دا ایجوکیشن، تعلیم کی، بوتھ بوائز اینڈ گرلز. دیر ہیز بین on increase enrollment of the lower income class girls in primary school and secondary school. اگر آپ دیکھو تو جو لوور کلاس ہے
اس کے اندر بھی جو لڑکیوں کی پڑھنے کی تعداد ہے پرائمری اور سیکنڈری اسکولوں میں وہ بڑھ رہی ہے. اس کے بعد اسٹوڈنٹ نمبر 9, the women in Pakistan have major roles as plays as the wives as a mother. پاکستان میں جو خواتین کا بنیادی کردار ہے وہ یہ ہے کہ بحیثیت بیوی اور بحیثیت ماں وہ کام کریں. They are the one responsible for the upbringing of their children. They are ones تو responsible وہ ذمہ دار ہیں upbringing تربیت کرنے کے لیے of their children اپنے بچوں کی یعنی پرورش کرنے کے لیے. Since کیونکہ the women have now become educated اب خواتین پڑھ لکھ چکی ہیں. They can teach وہ پڑھا بھی سکتی ہیں their children اپنے بچوں کو the values اقدار and etiquettes اور اقدار of the life زندگی کے وہ زندگی کے طور طریقے بھی انہیں سمجھا سکتی ہیں. Not only نہ صرف the women could now teach نہ صرف خواتین اب پڑھا سکتی ہیں their own children اپنے بچوں کو at the home اپنے گھروں پر after they come back school جب وہ اسکول سے واپس آتے ہیں. اس کے بعد آخری اس کا جو سیکنڈ لاسٹ پیراگراف ہے وہ ہے کہ اسلام کیا کرتا ہے خواتین کے بارے میں. یہ والا بھی بہت امپورٹنٹ ہے, یہ تو آپ نے نہیں اسکپ کرنا ہے, اس کو لکھنا ہے ہر صورت میں. دیکھیں سنیں, اسلام گیو اسپیشل اسٹیٹس ٹو دا وومنس اسلام خواتین کو بہت بڑا مقام دیتا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہیون از ایٹ دی فیٹ آف دا مدر کہ جنت جو ہے نا ماں کے قدموں کے نیچے ہے. اسلام پلیسز دا وومن اسلام نے خواتین کو بہت بڑا مرتبہ دیا بحیثیت مدرس سسٹرس بہن ڈاٹر بیٹی اینڈ وائف اور بیوی کے. اسلام از ہے دا گریٹسٹ بہت بڑا ڈیفینڈر حفاظت کرنے والا آف ویمن رائٹس خواتین کے حقوق کی. اسلام ہی وہ مذہب ہے جو خواتین کی سب سے زیادہ حقوق کی حفاظت کرتا ہے. if the women want to protect their rights اگر خواتین چاہتی ہیں کہ ان کے حقوق کی حفاظت ہو they must follow the Islamic laws تو انہیں اسلامی قوانین پر عمل کرنا چاہیے. اس کے بعد نمبر 11 جو اس کا لاسٹ ہے کنکلوژن والا جو آپ کا ٹاپک ہے وہ ہے although there is greater acceptability for the women in Pakistan اگرچہ اب پاکستان میں خواتین کی کافی ساری کیا ہے یعنی ان کی کافی قدر ہو رہی ہے سوسائٹی معاشرے کے اندر. they are still victim لیکن پھر بھی ابھی بھی کافی سارا ان کے ساتھ ڈسکرائمنیشن یعنی امتیاز بڑھتا جا رہا ہے, ابھی بھی ان کے ساتھ وکٹم آف ڈسکرائمنیشنز. دا جینڈر اسٹیریوٹائپس وچ ہیو ایگزسٹ ان دا سوسائٹی یعنی کافی سارے ایسے بندے ابھی بھی موجود ہیں جو جینڈر پر یقین رکھتے ہیں. ایئر اسٹل کنٹینیوز ٹو بی بیریئر ابھی بھی وہ کیا ہے ایک رکاوٹ ہے فار دا ویمن عورتوں کی پروگرس ان دا کنٹری ملک کے اندر. یعنی although there is great acceptability for the women in the Pakistan society کہ پاکستانی معاشرے کے اندر اب خواتین کو کافی ساری قدر کی جا رہی ہے. they are still victim of the discrimination لیکن ابھی بھی ان سے فرق بڑھتا جا رہا ہے. the gender stereotypes which have exist in the society یعنی ابھی بھی ایسے پرانے خیالات والے لوگ ہیں جو یعنی یقین رکھتے ہیں کہ خواتین کچھ نہیں کر سکتی, وہ کیا ہیں still continue to be barrier وہ بہت بڑی کیا ہے ایک رکاوٹ ہے for the women progress in our country ہمارے ملک کے اندر خواتین کی ترقی کے سلسلے میں. تو اسٹوڈنٹ یہ آج کا آپ کا ایسے تھا. انشاءاللہ جو نیکسٹ لیکچر ہوگا اس کے اندر ہم آپ کو نیکسٹ انشاءاللہ لیکچر ہوگا. تو آج کے لیے اتنا ہی. اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم.